मुफ्ती साहब, आप अगर ये बता दीजिए कि ऐसे शख्स जो मनशियात का बेदरिग इस्तेमाल करता है और आदतन करता है, रूटीन में करता है, ऐसे शख्स के लिए अल्लाह की जानिब से किस सज़ा का हुक्म है, और फिर इस्लामी तालीमात की रोशनी में अगर देखा जाए तो इससे बचाव कैसे किया जा सकता है? बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन इला यौमिद्दीन। आज का उन्वान मनशियात के हवाले से है और रमज़ान मुबारक का महीना है, दोनों में मुनासबत और जोड़ भी है। अच्छा। वो इस तरह कि अभी आखिरी अशरा जो आएगा उसमें ताक रातों में लैलतुल क़द्र को तलाश करना होता है, यानी इबादत करनी होती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि वो शख्स जो शराब का आदी हो और शराब से तौबा न करता हो, लैलतुल क़द्र में भी उसकी मग़फ़िरत नहीं होती। अच्छा। यानी इतना बड़ा ये जुर्म है कि वो सारी रात इबादत करता रहे और अल्लाह को मनाता रहे, जब तक वो शराब से तौबा नहीं करेगा अल्लाह उसकी माफ़ी का ऐलान नहीं करेंगे। और शराब, जैसे अभी हज़रत फरमा रहे थे कि उम्मुल ख़बाइस, ये जो नशा है ये तमाम बुराइयों की जड़ है, बुनियाद है, असास है। और अल्लाह ताला ने शराब को जब हराम करार दिया तो साथ बताया कि ये शैतानी अमल है। शैतान चाहता है कि लोग नशे में रहें। जब नशे में रहेंगे तो ना अल्लाह के हुक्म की परवाह होगी, ना अल्लाह के रसूल के हुक्म की परवाह होगी, ना अपने माँ बाप की उससे परवाह होगी, किसी की परवाह नहीं होगी। वो तो अपने एक नशे में मस्त होगा और उस नशे में फिर नुकसानात बहुत ज़्यादा होते हैं। फरमाया इन्नमा युरीदु शैतानु अन युक़िअ बैनकुमुल अदावत वल बग़ज़ा फ़िल ख़म्रि वल मैसिर। शैतान तो चाहता है कि तुम शराब पियो, नशे में आ जाओ और फिर वो तुम्हें आपस में लड़ाए, आपस में लड़ाई झगड़े होंगे, अदावत और बुग़्ज़ पैदा होगा और अल्लाह के ज़िक्र से रुक जाएगा, नमाज से रुक जाएगा। तो ये बहुत बड़ा नुकसान है एक मुसलमान के लिए। और इसीलिए शैतान इन बातों पे खुश होता है कि नशे पे लगा दो ताकि ना नमाज पढ़ें और ना ही अल्लाह का ज़िक्र करें। और इसीलिए हुक्म ये है कि अपने आप को नशे से बचाओ, नशे में नहीं जाना। और हम हैरान इस बात पे होते हैं कि बहुत सारे ऐसे काम जिस पे हुकूमत वक्त बहुत सख्ती करती है, लेकिन उससे बड़े जराइम होते हैं उस पर सख्ती नहीं करती। अब आप देखें, हमारे यहाँ उमूमन मुल्क पाकिस्तान में ये कहा जाता है कि गैर मुस्लिम को शराब का परमिट जारी होगा जी, उसको लाइसेंस मिलेगा कि वो शराब ले सकता है। हालांकि यहूदी मज़हब में भी शराब हराम है, ईसाई मज़हब में भी शराब हराम है। और चंद दिन पहले आपने एक क्लिप देखा होगा कि सिंध असम्बली में एक हिंदू ने खड़े होकर कहा कि आप हमारे नाम पर शराब लेते हैं जी, कि जी गैर मुस्लिम पीते हैं। उन्होंने कहा हम तो नहीं पीते हैं, हम तो खुद उसको हराम समझते हैं, हम हमें क्यों बदनाम करते हो। देखिए, मुसलमान को वो एक किस्म का आईना दिखा रहा है कि तुम मुसलमान होकर हमारे कंधे पे रख के चला रहे हो, हालांकि हम तो खुद इसको बुरा समझते हैं। तो ये ऐसी चीज़ है कि हुकूमत को चाहिए कि अपनी ताकत के ज़ोर पे इस चीज़ को रोके। और हुक्मरान जो बैठे हैं उन सबको पता है कि कहाँ कहाँ से ये नशा हो रहा है, कौन बेच रहा है, कैसे बेचा जा रहा है। इस वक्त के आदाद व शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में 70 लाख से ज़्यादा लोग हैं जो मनशियात इस्तेमाल करते हैं। और ये मनशियात इस्तेमाल करने की वजह से फिर चोरियां भी हैं, डकैतियां भी हैं, और तलाक़ों का रुझान भी इस वजह से ज़्यादा है कि नशई आदमी को कुछ नहीं चाहिए, वो किसी चीज़ की परवाह नहीं करता, उसे नशा चाहिए। वो उस नशे की खातिर अगर अपनी बीवी को मारना चाहे मारेगा, हत्ता कि बच्चों को बेचना पड़े वो बेच देगा, घर का सामान बेचना पड़े वो बेच देगा। उसे सिर्फ़ और सिर्फ नशे से प्यार है और किसी चीज़ से उसे प्यार नहीं है, किसी और चीज़ से उसे गर्ज नहीं है। इसलिए मनशियात को डंडे के ज़ोर पर रोकना चाहिए ताकि जब इंसान जो है वो सेहतमंद होगा, उसकी सलाहियतें सही तरीके पर इस्तेमाल होंगी तो वो मुल्क के लिए फ़ायदा मंद होगा। और लेकिन जब नशई लोग होंगे तो वो मुल्क के लिए फ़ायदा मंद तो नहीं होंगे, उनकी तो सोच ही उलट होगी। आज जितनी भी ये डकैतियाँ हो रही हैं या चोरियाँ हो रही हैं, इसका अगर आप जायज़ा लें तो 90% वही लोग कर रहे हैं जो नशई हैं। अपना नशा पूरा करने की खातिर वो चोरियाँ और डकैतियाँ कर रहे हैं और फिर
جیسے آپ نے بھی شروع میں کہا کہ اس سے روڈ ایکسیڈنٹ بھی زیادہ ہوتے ہیں. جب وہ نشے میں ہوگا اسے پتہ ہی نہیں میں کیا کر رہا ہوں, میں گاڑی کیسے چلا رہا ہوں, آگے کون آ رہا ہے, اسے کچھ پتہ نہیں. آج کل ہم دیکھتے ہیں بڑے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے اس کی طرف اٹریکٹ ہو رہے ہوتے ہیں, نہ صرف یونیورسٹی کالجز کی بلکہ اسکول کے بچے اس کی طرف جو ہے وہ اٹریکٹ ہوتے ہیں. تو اس کی کیا وجوہات آپ دیکھتے ہیں؟ ہمارے معاشرے میں ایسی کیا چیزیں ہیں جو بچوں کو یا نوجوان نسل کو اس چیز کی طرف مائل کرتی ہیں؟ پھر والدین کا اس پر کیا کردار ہو سکتا ہے, والدین کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, اس میں سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ جو لوگ کاروبار کرتے ہیں منشیات کا, اصل ذمہ دار وہ لوگ ہیں. انہیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ یہ بچہ ہے یا بوڑھا ہے یا جوان ہے یا یہ تعلیم یافتہ ہے یا ان پڑھ ہے, انہیں اس سے غرض نہیں ہے. انہیں اپنے پیسے چھاپنے سے غرض ہے, چاہے وہ لوگ مر رہے ہوں, انہوں نے اپنے پیسے بنانے ہیں. جب تک ان لوگوں کو نہیں پکڑا جائے گا جو منشیات کا کاروبار کرتے ہیں, اس وقت تک ملک سے منشیات ختم نہیں ہو سکتی. پھر وہ طریقہ کار ان کا یہ ہوتا ہے کہ آپ دیکھیں گے اسکول کالجز یونیورسٹیز کے باہر بعض ریڑھیوں والے کھڑے ہوتے ہیں, گول گپے بیچ رہے ہیں, کوئی چھلیاں بیچ رہا ہے, کوئی کچھ بیچ رہا ہے. یہ اصل میں ان کے کارندے ہوتے ہیں. یہ ان چیزوں پہ ہلکا ہلکا سا یعنی کہ نشہ لگا کر, پاؤڈر لگا کر بیچتے ہیں, اور وہ پھر ایسا چسکا پڑ جاتا ہے ان بچوں کو کہ اس کے بغیر وہ رہ نہیں سکتے. جو ہی چھٹی ہوگی فوراً آ کے جی ہمیں یہ گول گپے دے دو, ہمیں فلاں چیز دے دو. وہ عادت بن جاتی ہے. وہ آہستہ آہستہ ان کے جسم میں یہ سرایت کر جاتا ہے اور پھر وہ باقاعدہ نشہ شروع کر دیتے ہیں. اس طرح کے واقعات پاکستان کے اندر بے شمار ہیں. یعنی ایسے واقعات بھی ہیں کہ بچی کی شادی ہوئی اور وہ سسرال میں نہیں رہ رہی, ضد کر رہی ہے میں نے گھر جانا ہے, میں نے گھر جانا ہے, میں نے گھر جانا ہے. جب تحقیق کی تو پتہ چلا کہ ان کے محلے میں گول گپے بیچنے والا یہ اس کی عادی ہو چکی ہے کہ وہ گول گپے میں نے کھانے ہیں, باقی کہیں سے نہیں کھانے. کیوں؟ وہ نشہ ڈال رہا تھا اس میں, اب اس کی مجبوری بن گئی. تو اس طرح ہماری نوجوان نسل کو برباد کرنے میں ان لوگوں کا ہاتھ ہے جو راتوں رات ارب پتی بننا چاہتے ہیں یا کروڑوں پتی بننا چاہتے ہیں, اور وہ انسانی جانوں سے کھیل رہے ہیں. اگر ہمارے حکمران مخلص ہوں تو پہلے ان لوگوں کو پکڑیں جو لوگ یہ کاروبار کرتے ہیں. اور اس سے بڑھ کر آپ دیکھیں ادویات میں بھی یہ چیزیں شامل کی جا رہی ہیں. حالانکہ بعض ادویات ایسی ہیں جس میں ضرورت نہیں ہے, لیکن جان بوجھ کر اس میں نشہ شامل کیا جاتا ہے تاکہ لوگ نشے میں جائیں اور وہ عادی بن جائیں. یہ چیزیں ہمیں سوچنا پڑے گا بحیثیت پاکستانی کہ ہم اپنے ملک کو کدھر لے کے جانا چاہتے ہیں. اور عالمی سطح پر بھی جب مقابلے بازی ہوتی ہے, ٹسل چلتی ہے, تو وہاں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے یہ منشیات کو بطور ہتھیار استعمال کیا جاتا ہے. سب سے پہلے امریکہ نے یہ کام شروع کیا, اور 1913 میں چین کے اندر انہوں نے باقاعدہ منشیات شروع کی, اور اس وقت چین میں 25% لوگ منشیات کے عادی بن چکے تھے. اور اسی طرح وہ جس ملک کو برباد کرنا چاہتے ہیں وہاں پہلے منشیات کو پھیلاتے ہیں. اور اس میں عجیب بات یہ ہے کہ پہلے مفت دیتے ہیں, وہ چھوٹا چھوٹا نشہ مفت دیتے ہیں کہ اس کو عادت پڑ جائے. جب عادت پڑ جاتی ہے اب وہ کہتے ہیں پیسے لا. اب وہ بغیر پیسے کے آ نہیں سکتا, اب وہ گھر کی ساری چیزیں بیچے گا, چوری کرے گا, کہیں سے بھی لائے گا. تو یہ لوگ انسانیت کے دشمن ہیں. آپ کے آج کے اس پروگرام کے حوالے سے ہم یہ کہیں گے کہ اسلام کے دشمن وہ بھی ہیں یہ, لیکن سب سے پہلے انسانیت کے دشمن ہیں. جب انسانیت ہی نہیں ہے تو ان کے ہاں اسلام کیا چیز ہے؟ بالکل. ان کو تو صرف اپنے پیسے سے مقصد ہے کہ ہمیں پیسہ چاہیے. ہماری جو خود ساختہ ایک ہم نے لائف سٹائل بنا لیا ہے, اس لائف سٹائل کو گزارنے کے لیے ہمیں کروڑوں روپیہ چاہیے, اور وہ یہ ایسے کماتے ہیں کہ لوگوں کو نشے پہ لگاتے ہیں. اور بہت سارے ایسے واقعات ہیں, بہت سارے, کہ کسی کے مکان پہ قبضہ کرنا ہو, کسی کی پراپرٹی پسند آ گئی, اسے وہ نشے پہ لگاتے ہیں. پھر نشہ جب خوب وہ عادی ہو جاتا ہے تو اب اسے کہتے ہیں کہ پراپرٹی میرے نام کر, بلیک میلنگ کی جاتی ہے. اب وہ دیتا نہیں تو اس کا نشہ ٹوٹ رہا ہوتا ہے, اس کو طلب ہو رہی ہوتی ہے, اس وقت اس کے سامنے وہ رجسٹری رکھتے ہیں, اور وہ نشہ لینے کے لیے یعنی وہ پاؤڈر لینے کے لیے مجبوراً وہ دستخط کر دیتا ہے, اور یوں غریب لوگوں کی پراپرٹی کو ہتھیا لیا جاتا ہے. اس طرح کے واقعات جب ہوں گے اور بعد میں پھر لڑائیاں ہوں گی, ظاہر ہے جب نشہ اترے گا تو وہ سوچے گا کہ میں نے مکان کیوں دے دیا اس کو. اب اگر ہو سکتا ہے کہ وہ لڑائی کرے. اب یہ جو ہمارے ملک میں معاشرے میں جو فساد ہے, اس فساد کی بنیادی جڑ جو ہے وہ منشیات ہے, اور ان منشیات کو ختم حکومت اگر چاہے سنجیدہ ہو جائے تو ختم کر سکتی ہے.